أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح، کیا نہیں ہم نے کھولا لکا آپ کے لیے صدرک آپ کا سینہ، ووضعنا اور ہم نے اتار دیا انکا آپ سے وزرک آپ کا بوجھ، الذی جس نے انقضا جھکا دی تھی ظہرک آپ کی کمر، ورفعنا اور ہم نے بلند کر دیا لکا آپ کے لیے ذکرک آپ کا ذکر، فإن مع العسر بے شک تنگی کے ساتھ، بے شک تنگی کے ساتھ یسرا آسانی ہے، ان مع العسر بے شک تنگی کے ساتھ یسرا آسانی ہے، فإذا فرغت بس جب آپ فارغ ہو جائیں، فانصب پھر محنت کریں، وَإِلَىٰ رَبِّكَ اور اپنے رب کی طرف، فَرْغَبْ رغبت کریں. اس سورت کے اندر اللہ رب العزت نے اپنے نبی ہی کے بارے میں سب کچھ بیان کر دیے. آغاز کیا رب ذوالجلال نے شرح صدر سے، شرح صدر، شرح صدر کا مطلب ہوتا ہے سینے کو کھولنا، ایک حقیقی طور پر بھی ہے اور ایک معنوی مفہوم کے اعتبار سے بھی ہے. حقیقی طور پر یہ ہے کہ نبی علیہ السلام کا سینہ جو ہے وہ چاک کیا گیا، جیسا کہ نبی علیہ السلام خود ارشاد فرماتے ہیں کہ جبرائیل امین نے میرا سینہ یہاں سے لے کر نیچے تک پورا چاک کیا اور اس میں سے دل نکال کے اس کو دھویا زمزم کے پانی کے ساتھ، اس کو دھو کے صاف کیا. بلکہ ایک روایت میں ہے کہ اس میں سے ایک ٹکڑا بھی نکال دیا، اس کو کہا کہ بھائی حظ الشیطان من کا، یہ آپ کے دل میں سے یہ شیطان کا حصہ تھا جس کو ہم نے نکال کے الگ کر دیا، یعنی وہ حصہ جس کی بنا پر شیطان لوگوں کو اپنی طرف مائل کرتا ہے، اکساتا ہے، ہم نے وہ بھی نکال دیا بیچ میں سے. اور پھر فرماتے ہیں کہ اس کے بعد پھر ایک تھال تھی بڑی سی ایمان اور حکمت سے بھری ہوئی، پھر وہ میرے سینے میں انڈیل دی گئی. یہ حقیقی طور پر جو عملی طور پر آپ کے سینے کے ساتھ کیا گیا. دوسرا مفہوم یہ ہے کہ ہم نے آپ کے سینے کو کھول دیا احکام شریعت کو سنبھالنے کے لیے، وحی کے پیغامات کو یاد اور حفظ کرنے کے لیے ہم نے آپ کے سینے کو کھول دیا. یہ جتنی بڑی ذمہ داری ہے جس کو سنبھالنا اکثر سینوں کے لیے مشکل ہے، وہ ہم نے آپ کے سینے کو وسیع کر دیا ہے اور آپ کے سینے میں ہم نے سب یہ جمع کر دیا ہے. ووضعنا اور ہم نے اتار دیا ہے ان کا آپ سے وزرک آپ کا بوجھ ہم نے اتار دیا ہے. کچھ مفسرین نے اس سے مراد وہ گناہ لیے ہیں، وہ گناہ جو اپنے اسباب کے تحت واقع ہوتے ہیں، تو گویا کہ ہم نے گناہوں کے اسباب بھی آپ سے دور کر دیے ہیں، جن اسباب کے تحت لوگ گناہوں میں ملوث ہو جاتے ہیں ہم نے وہ اسباب بھی آپ سے دور کر دیے. گناہ تو ویسے ہی دور، اور گناہ کے جو اسباب ہیں وہ بھی ہم نے آپ سے دور کر دیے ہیں، نہ اسباب آپ کے قریب آئیں گے نہ گناہ آپ کے قریب آئے گا. جو سورہ فتح کے اندر کہا لیغفر اللہ لک ما تقدم من ذنبک وما تاخر، تاکہ اللہ آپ کے اگلے اور پچھلے سارے گناہ معاف فرما دے. تو کہا ہم نے آپ سب کا بوجھ اتار دیا ہے. اور پھر ایک یہ بھی بوجھ تھا،
ایک یہ بوجھ بھی تھا آپ کے سینے کے اوپر، آپ کے ذہن کے اوپر، جب آپ مکہ کے اندر تھے اور مکہ میں اپنی قوم کے جو حالات تھے اس کو دیکھا کرتے تھے کہ آپ کی قوم بت پرستی میں مبتلا ہے اور معاشرتی اعتبار سے ہر برائی اس میں پائی جا رہی ہے، تو آپ کو ان کی حالت دیکھ کر پھر یہ سوچ اور فکر لاحق ہو جاتی تھی کہ بھئی یہ قوم جو اتنی تباہی کی طرف جا رہی ہے، اتنی برائی کی طرف جا رہی ہے، اس کی اصلاح کیسے ہوگی؟ اب کون سا ایسا طریقہ ہے، کون سا ایسا راستہ ہے جس سے اس کی اصلاح کی جا سکے؟ کیونکہ جو نیک ذہن کے لوگ ہوتے ہیں، مخلص قسم کے لوگ ہوتے ہیں، وہ اپنی قوم کی خستہ حالت کو دیکھ کر پریشان فکر مند ہو جاتے ہیں کیسے ان کو راہ راست پر لایا جائے. اور نبی علیہ السلام بھی اگرچہ نبوت آپ کو بھی نہیں ملی ہے، لیکن آپ کے اندر ایک اصلاح کا پہلو ہے، آپ سوچتے تھے، اس سوچ میں پھر آپ پریشان رہا کرتے تھے کہ بھئی کون سا ایسا طریقہ، کون سا ایسا راستہ ہے جس کی سبب، جس کی بنا پر ہم ان لوگوں کو راہ راست پر لے آئیں. تو رب ذوالجلال نے آپ سے آپ کا وہ بوجھ بھی اتار دیا کہ اللہ نے خود آپ کو ایک راستہ متعین کر کے دے دیا کہ یہ وہ طریقہ ہے، یہ وہ راستہ ہے جس سے آپ اپنی قوم کے لوگوں کی اصلاح کر سکتے ہیں. اور وہ راستہ دین کا راستہ، وہ شریعت کا راستہ جو اللہ نے دیا، اور آپ سے آپ کے ذہن کا وہ بوجھ اتار دیا کہ کیسے لوگوں کو راہ راست پر لائیں گے. اللہ نے راستے کا تعین کر دیا. اور یہ جو سوچ تھی آپ کے اندر، یہ جو بوجھ تھا آپ کے اندر، ان کا ظاہر رکھ، اس نے آپ کی کمر دوری کر رکھی تھی، اس نے آپ کی کمر بوجھل کر رکھی تھی سوچ و فکر کے اندر کہ بھائی کیسے اپنی قوم کو باہر نکالیں. تو رب نے آسانی کر دی، دین کو نازل کر کے، دین کا راستہ متعین کر کے کہ بھی لوگوں کو اس طریقے سے راہ راست پر لایا جا سکتا ہے دین کے رستے سے. ورفعنا لک ذکرک، پھر کہا کہ ہم نے اے نبی آپ کا ذکر بھی ہم نے بلند کر دیا ہے. کس طرح بلند کر دیا ہے؟ مفسرین کہتے ہیں کہ اگر ہم غور کریں تو دین کے اندر ہمیں جہاں جہاں اللہ رب العزت کا نام پڑھنے یا سننے کو ملتا ہے، ساتھ ساتھ نبی علیہ السلام کا بھی نام سننے کو ملتا ہے. انسان جب کلمہ پڑھتا ہے مسلمان ہونے کے لیے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ساتھ میں پڑھا جاتا ہے. ساتھ جب مؤذن پانچ وقت دن میں اذان کہتا ہے، نماز کی حاضری کے لیے بلاتا ہے، تو جہاں اشہد ان لا الہ الا اللہ کہتا ہے، وہاں اشہد ان محمد رسول اللہ بھی کہتا ہے، جس کے بغیر اذان مکمل نہیں ہوگی. تو اسی طریقے سے فرمایا کہ جہاں جہاں میرا ذکر چلتا رہے گا، وہاں میرے نبی آپ کا بھی ذکر چلتا رہے گا. ایسا نہیں ہوگا کہ صرف میرا ذکر ہو اور آپ کا ذکر نہ ہو. تو آپ کا ذکر ہم نے اس طریقے سے بلند کر دیا ہے کہ جب بھی میرا ذکر ہوگا تو میرے ذکر کے ساتھ آپ کا بھی ذکر ہوگا. اور پھر فرمایا کہ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، کہ یہ ایک حقیقت ہے کہ تنگی کے ساتھ آسانی ہے. ایسا نہیں ہوگا کہ انسان آسانی کا طلبگار بن کے بیٹھا رہے، محنت اور مشقت نہ کرے اور اس کو آسانی حاصل ہو جائے. تنگی کے ساتھ آسانی ہے، محنت کے ساتھ انعام ہے. بچے اسکول کالج میں پڑھتے ہیں، انہیں رزلٹ، نتیجہ اچھا حاصل کرنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے. وہ محنت بھی طریقے سے تنگی ہی ہے جو ان کو برداشت کرنی پڑتی ہے. اب وہ تنگی برداشت کرتے ہیں تو پھر آگے سے نتیجہ اچھا آسانی والا نکلتا ہے کہ ہر ایک ان کی عزت افزائی کرتا ہے، اگلی کلاس میں بھی چلے جاتے ہیں. بڑے بزرگ روز صبح کام پہ جاتے ہیں، کوئی دکانداری کر رہا ہے، کوئی مزدوری کر رہا ہے، کوئی فیکٹریوں میں جا رہا ہے، تو یہ محنت ہے، یہ مشقت ہے جو یہ برداشت کر رہے ہیں، اور اس محنت اور مشقت کے عوض ان کو جا کر مہینے بعد تنخواہیں حاصل ہوتی ہیں، آمدنیاں ملتی ہیں، جن سے ان کے گھر کے سلسلے آسان ہو جاتے ہیں. اور اگر یہ محنت نہ کریں تو آسانی بھی نہیں ملے گی. تو رب نے کہا محنت کے ساتھ آسانی ہے، مشقت کے ساتھ آسانی ہے، محنت کے ساتھ انعام ہے. جو دنیا میں سلسلہ ہے وہی سلسلہ رب نے کہا آخرت کے اندر بھی ہے. دونوں جہان میں یہی سلسلہ ہے، دونوں جہانوں کے اندر. جیسے دنیا میں بغیر کچھ کیے نہیں ملتا ہے، ایسے ہی آخرت میں بھی بغیر کچھ کیے نہیں ملتا ہے. یہاں جہاد کریں گے، محنت کریں گے تو آپ کے علاقے محفوظ رہیں گے، آپ کے مسلمان محفوظ رہیں گے، باعزت زندگی گزاریں گے. یہاں تبلیغ کریں گے تو آسانی ملے گی، لوگ راہ راست پہ آئیں گے. یہاں تبلیغ نہیں کریں گے تو آسانی راہ راست پر آنے کا سلسلہ بند ہو جائے گا.
پہلا ٹکڑا جو کہا ان مع العسر یسرا، مفسرین کہتے ہیں کہ یہ دنیاوی حوالے سے اللہ نے ایک بات ذہن نشین کرائی ہے کہ دنیا کے اندر محنت کرتے ہیں تو آپ کو آسانی ملتی ہے، اور اسی طریقے سے ان مع العسر یسرا آخرت کے حوالے سے بھی کہ وہاں کے لیے بھی محنت کریں گے تو وہاں آسانی ملے گی۔ دنیا میں محنت کریں گے، رب کی عبادات کے اندر اپنا وقت لگائیں گے، اس کے احکام پر عمل پیرا ہوں گے یہاں پر، تو آخرت میں آپ کو آسانی ملے گی۔ جو اصول دنیا میں رب نے رکھا ہے وہی اصول رب نے آخرت کے اندر بھی رکھا ہے کہ یہاں محنت کریں گے تو وہاں انعام پائیں گے، اگر یہاں محنت نہیں کریں گے تو وہاں انعام نہیں ملے گا۔ اور پھر کہا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ، اے میرے نبی جب آپ فارغ ہو جائیں، جب آپ فارغ ہو جائیں اپنے تبلیغی سلسلے سے، اپنے جہاد کے سلسلے سے، اپنی فرضی عبادات سے جب آپ فارغ ہو جائیں تو جو فارغ وقت ہے اس کو ضائع نہیں کرنا، فارغ وقت کو بھی ضائع نہیں کرنا۔ فارغ وقت کے اندر کیا کریں؟ فَانْصَبْ، اس میں مزید محنت کریں۔ جو فارغ وقت ہو، آپ کی ذمہ داریاں جو آپ پر رب نے عائد کی ہیں جہاد کے سلسلے میں، تبلیغ کے سلسلے میں، فرضی عبادات کے سلسلے میں، ان کو جب آپ ادا کر لیں، ان ذمہ داریوں سے آپ فارغ ہو جائیں تو اس کے بعد پھر محنت کریں۔ وہ محنت کس میں کرنی ہے؟ دعاؤں کے اندر محنت کرنی ہے، رب کے آگے گڑ گڑانے میں محنت کرنی ہے، تفکر میں محنت کرنی ہے۔ آپ محنت کریں، فَانْصَبْ، آپ پھر محنت کریں۔ یہ نہیں کرنا کہ جی فرض فرائض ہم نے ادا کر لیے تو اب ہم نے مزید کوئی محنت نہیں کرنی ہے، فرمایا مزید اور محنت کریں۔ آپ اللہ سے دعائیں کریں، آپ اللہ سے التجائیں کریں۔ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، اور آپ کی رغبت مکمل طور پہ آپ کے رب کی طرف ہونی چاہیے کہ بھائی میری ہر مشکل کو آسان کرنے والا وہ ایک اللہ ہے، اسی نے میری مشکل آسان کرنی ہے، میری دعاؤں کو پورا کرنے والا وہی ہے، میری حاجات پوری کرنے والا وہی ہے، میری مشکلیں آسان کرنے والا وہی ہے۔ ہمیں اپنی رغبت اللہ کی طرف رکھنی ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف اپنی رغبت نہیں رکھنی ہے۔ تو اس پوری صورت کے اندر رب ذوالجلال نے اپنے نبی ہی کو سارا بیان کر دیا، لیکن انما العسر یسرا سے آخر تک امت کو بھی یہی تلقین ہے، سمجھایا امت کو ہی گیا ہے کہ جیسے دنیا کے اندر محنت کر کے انعام ملتا ہے، اسی طریقے سے آخرت کا بھی وہی سلسلہ ہے، تو لوگ سمجھ جائیں کہ جیسے دنیا میں ہاتھ پہ ہاتھ رکھے کچھ نہیں ملتا، آخرت میں بھی کچھ نہیں ملے گا۔ اور آگے پھر یہ امت کے لیے بھی تعلیم ہے کہ اذا فرغت فانصب، کہ جب آپ بھی فرضی معاملات سے فارغ ہو جائیں تو فارغ وقت ضائع نہیں کرنا۔ نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں نعمتان، دو نعمتیں ہیں، مغبون فیہما کثیر من الناس، اکثر لوگ ان دو نعمتوں میں نقصان اٹھاتے ہیں، ایک صحت کے ایام اور ایک فارغ اوقات، فارغ وقت، کہ جن کو صحت میسر ہوتی ہے وہ صحت کو فضول کاموں میں ضائع کر دیتے ہیں، اسی طریقے سے فارغ اوقات بھی ضائع کیے جاتے ہیں، کوئی چونکوں میں کھڑا ہے، کوئی کہاں پھر رہا ہے، اکثر نوجوان موٹر سائیکل بھی لے بیٹھ کر فضول چکر مار رہے ہوتے ہیں شہروں کے، سڑکوں کے، بازاروں کے، کوئی کام نہیں۔ تو جو فارغ اوقات ہیں وہ اس طریقے سے آوارہ گردی میں ضائع کرنے کی بجائے انسان قرآن کا کچھ سبق پڑھ لے، قرآن کی تعلیم سیکھ لے، سکھا لے کسی کو، دعا میں وقت لگا لے، کسی کو سمجھنے سمجھانے میں وقت لگا لے، تو وہ وقت جو لگائے گا بہتر ہے اس کے لیے۔ اور فرمایا کہ رغبت بھی صرف رب ہی کی طرف رکھنی ہے، غیروں کی طرف نہیں رکھنی، جب ہماری رغبت اللہ سے ہٹ کر کسی غیر کی طرف ہوگی تو اس سے رب کی شان گھٹ جائے گی، اگرچہ ہم نے زبان سے نہیں کہا لیکن ہمارا عمل یہی ظاہر کرتا ہے کہ بھی اس کی شان گھٹ گئی ہے، کیونکہ ذہن میں بات ہی آ جاتی ہے چلو اللہ نے نہیں دیا تو کوئی بات نہیں، فلاں سے لے لیں گے جا کے، فلاں بھی تو دیتا ہے نا۔ تو اس طریقے سے جب ہمارا ایک سوچ، ہمارا ذہن بن جاتا ہے کہ اگر اللہ نے نہیں دیا تو کوئی بات نہیں، فلاں کے دربار سے جا کے لے لیں گے، فلاں کے دربار بھی منتیں پوری ہو جاتی ہیں، حاجات وہاں پوری ہو جاتی ہیں، وہاں سے جا کے لے لیں گے، تو گویا کہ ہم نے رب سے اپنی رغبت ہٹا کر دوسری رغبت رکھ لی اور اپنا حاجات پوری کرنے کا مرکز وہاں بنا لیا۔ یہ تو پھر رب کی شان میں گستاخی ہے، یا رب کی قدر نہیں کی گئی جیسے کسی قدر کرنے کا حق تھا۔ تو اسی لیے رب نے کہا کہ آپ اپنی تمام تر رغبت جو ہے اور رجوع وہ اللہ ہی کی طرف رکھیں،
کسی اور کی طرف نہ رکھیں. اس کا ترجمہ دوبارہ کر لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم نشرح، کیا ہم نے نہیں کھولا لکا، آپ کے لیے، صدرک، آپ کا سینہ، ووضعنا، اور ہم نے اتار دیا، انکا، آپ سے، وزرک، آپ کا بوجھ، الذی، جس نے، انقضا، جھکا دیا تھا، ظہرک، آپ کی پشت کو، ورفعنا، اور ہم نے بلند کر دیا، لکا، آپ کے لیے، ذکرک، آپ کا ذکر، فإن مع العسر، بے شک تنگی کے ساتھ، یسرا، آسانی ہے، ان مع العسر، بے شک تنگی کے ساتھ، یسرا، آسانی ہے، فإذا فرغت، بس جب تم فارغ ہو جاؤ، فانصب، تو محنت کرو، وَإِلَىٰ رَبِّكَ، اور اپنے رب کی طرف، فَارْغَب، رغبت کرو.